مصور کی تصویر کا پہلا شہکار محبوب الہ العالمین، جس پر زلیخا عاشق ہو جائے اسے یوسف کہتے ہیں، جس میں اللہ عاشق ہو جائے اسے محمد مصطفیٰ. خدا نے آیا واللیل فرمائی نہیں ہوگی، خدا نے آیا واللیل فرمائی نہیں ہوگی کہ جب تک مصطفیٰ نے زلف لہرائی نہیں ہوگی.